फारूक, सिलसिला ये है कि मसरूर साहब के जो भी मतलब उनकी पब्लिकली गुफ्तगू होती है, या उन्होंने बात करनी होती है, वो उनको लिख के दी जाती है, सवाए कि बच्चों से जब उन्होंने खेलना मतलब सॉरी बात करनी होती है, तब वैसे तो खेलते ही हैं वो। तो वो मतलब उसमें, क्योंकि एक चीज़ ज़हन में रखें दोस्त अहबाब, इसकी सबसे बड़ी निशानी ये है, मैं आपसे अर्ज़ कर दूँ, आप फ़ौरन पहचान जाएँगे। जैसे होता है ना कि किसी करेंसी नोट को देखना हो या किसी और चीज़ को, तो उसमें कहते हैं जी फ़लाँ चीज़ इसमें देख लें, अगर वो हो तो ये असली है, अगर नहीं है तो ये नकली है। बिल्कुल इसी तरह मसरूर साहब के जिस तकरीर के अंदर, जिस बात के अंदर हैं जी, हैं ना हो, वो समझ लें कि मतलब लिखी हुई है, जिसमें हैं जी हो, हैं, तो वो समझ लें कि वो खुद कर रहे हैं, बोल रहे हैं। ये उनकी सबसे बड़ी निशानी है। कभी उनको गौर करें बच्चों अच्छा। के साथ बात हुँ, करते हुए, तो वहाँ पे वो असल होते हैं। हुँ, ये खुतबात जो हुँ, हैं, इसमें वो जो लिखा, और लिखा भी बड़े मोटे फ़ॉन्ट में होता है, और बाज़ जब अरबी की कोई मतलब हदीस या कुरानी आयत का ताल्लुक हो, तो उसको जिस तरह कहते हैं ना कि वो हिजे करके कि भई ये लफ़्ज़ किसके साथ मिलाना है, उसके हवाले उस तरह करके वो देते हैं उनको, कि जिनके ऊपर इनका होता है, तो वो भी आपको पता चल जाता है कि ये क्या चीज़ है। एनीवे, आपने जो थंबनेल दिया था वो एक्चुअली ये है कि जो कुछ ये पढ़ते हैं, इन्हें बताया जाता है, असल पॉइंट जो डिस्कस करने वाला है या लोगों के इल्म में लाने वाली बात जो है अहमदी हजरात के, वो ये है कि मसरूर मियाँ कभी ज़हमती गवारा नहीं करते कि मुझे ये जो लिख के दिया गया है, खुसूसी तौर पे हुँ, जमात के किसी भी बंदे के बारे में, चाहे उसने कोई कारनामा सर अंजाम दिया हो या उसकी किसी चीज़ से कोई ताल्लुक हो कि उसकी बात की जाए, उसकी तारीफ़ की जाए या उसे कुछ मलामत की जाए, तो वो उन चीज़ों की हुँ, तस्दीक नहीं करते। हत्ता कि जो फ़ौतशुदगान हैं, जिनके ये जनाज़ा पढ़ाते हैं और ज़िक्र खैर करते हैं जिनका, उनके बारे में भी नहीं ये ज़हमत गवारा करते कि मैं पता कर लूँ कि ये जो मुझे उनके बारे में लिखा हुआ आया है, चाहे उनके लवाकीन की तरफ से है या जो इनका स्टाफ नीचे से किसी मुरब्बी के हवाले से, मिशनरी के ओहदेदार के हवाले से लिखते हैं कि जी उन्होंने ये कहा, तो ये हज़रत उसकी तस्दीक करवा लें। नहीं, वो जो उन्होंने नीचे जो प्राइवेट सेक्रेटरी साहब लिख के देते हैं, ये बिल्कुल उसी तरह से वो कर देते हैं कि इसकी मिसाल बड़ी बेहतरीन सी ये है कि पढ़ते जाते हैं, फिर आगे चल के होता है कि वर्क उल्टिए, तो ये वो वर्क हुँ। उल्टिए भी पढ़ देते हैं, मतलब इस तरह की सूरत है इस बार। क्या तो बात है! ये शेख साहब इसके ऊपर ना अगर आप मुझे इजाज़त दें, मुझे एक वो हमारा पॉलिटिकल सा लतीफ़ा याद आ गया, मैं नाम नहीं लेता। हमारे माज़ी के बड़े वो स्ट्रॉन्ग सियासतदान थे, इन दिनों बेचारे जो है ना वो घर में टूट-फूट का शिकार हो गए हैं। एक दिन उनके साथ ये सीन हुआ, उनको उन्होंने ना ज़रा पब्लिक में हीरो बनाने के लिए एक नया-नया ट्रेंड आया था कि जी वो मैं पर्ची से देख के तकरीर नहीं करता। तो वो उन्होंने तकरीर लिख के दी और तकरीर के स्टार्ट में ये लिखा हुआ था कि जनाब वैसे तो मुझे लिख के दी गई है तकरीर, लेकिन मैं चाहता हूं कि जनाब मैं आपसे डायरेक्ट बात करूं। अब वो आए हैं घर से, उन्होंने कख नहीं पढ़ा था, किसी ने पकड़ाया कि जी ये लें जी हजरत। अब वो बेचारे उन्होंने क्या किया, भोले आदमी, खैर भोले तो नहीं है, उन्होंने पहला ही वर्का उठाया और ऊपर देख के ना तो पढ़ने लगे, वैसे तो मुझे लिख के दी गई है लेकिन मैं डायरेक्टली, अच्छा जब उनको समझ आई कि मैं कर क्या गया हूं तो वो हंसने लग गए। अगला अगला सफा खोला और अगले सफे पे भी कुछ इसी तरह की बात लिखी थी कि जो क्यों दिया गया था कि ये आपने पब्लिक की तरह मुंह करके बोलनी है, लेकिन वो बेचारे ऊपर से देख के पढ़ गए और फिर जो है ना अपना सा मुंह बना के मीडिया की तरफ देख के हंसने लग गए। तो मसरूर साहब का भी सीन मेरे ख्याल में कुछ यही ये है कि वर्क बिल्कुल, उल्टी है। या क्या बात है। बिल्कुल 100% यही चीज़ है इनके साथ।
اس کی ایک بہت بڑی چیز یہ ہے کہ مثال کے طور پہ اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، اور بلکہ اس پہ میں پروگرام بھی کر چکا ہوں، کہ میرے والد صاحب کے جو ماموں تھے جناب شیخ رحمت اللہ صاحب، لکڑی چونے کوئلے والے، وہ چونے والے ہاں جی، جی جی ان کے بارے میں مطلب جس طرح سے، اچھا پھر دوسری یہ چیز ہوتی ہے کہ جب یہ کسی کی مدح سرائی کر رہے ہوتے ہیں یا کسی کی تعریف و توصیف کر رہے ہوتے ہیں موصوف، تو تقاضا دیانت کا یہ ہوتا ہے کہ یہ شخص جو ہے اس دنیا سے چلا گیا ہے، اگر آپ اس کے اوصاف بیان کر رہے ہیں تو دیانتداری کا تقاضا ہے کہ اگر اس شخص کے اندر کوئی کمزوری تھی تو اس کا بھی ذکر کر دیں، تاکہ لوگ مطلب یہ دعا کرتے وقت کہ چلو اللہ تعالیٰ اس کی کمزوریوں کو بھی معاف کرے، اس سینس میں آ جائے۔ یہ اس معاملے میں یہ لوگ خاص سے مطلب میں یہ کہوں گا کہ یہ دیانتداری کا تقاضا یہی ہے کہ بددیانتی نہ کی جائے، لیکن یہ اس میں بھی بہرحال یہ ایسے کام کر جاتے ہیں۔ سلسلہ یہ ہے کہ انہوں نے جو 1 اپریل کے خطبے میں بات کی، اس کی میری جو تحقیقات ہیں، جو معلومات ہیں، وہ ابھی چونکہ مکمل نہیں ہو سکی رمضان کی وجہ سے، دوسرا کچھ مطلب متعلقہ جو جن کا ہے یہ ذکر، ان کے خاندان میں کچھ اس طرح کے حالات ہیں کہ رابطہ نہیں ہو پا رہا، اور کچھ اطلاعات ہیں کہ وہ بیچارے کسی مشکل میں ہیں، تو اس لیے جو آپ نے اچھا کیا جو بتا دیا کہ دوسرا پروگرام ہوگا، اس میں ساری ڈیٹیلز آئیں گی، اور یہ خطبہ ذہن میں رکھیے گا، اور آپ اس خطبے کو محفوظ رکھیں، اور مطلب اس وقت آپ جب ہم پروگرام کریں گے تو اس میں ڈیٹیل آپ ان کو بتا دیجیے گا کہ یہ مسرور صاحب کی زبانی یہ چیزیں ہیں، لیکن در حقیقت کیا تھی، تو وہ اس میں کر لیں گے ہم انشاءاللہ یہ چیز کو۔ باقی میں آج کے خطبے کو لے لیتا ہوں، تو جو اس میں جو تبدیلی مجھے نظر آئی ہے وہ یہ کہ جس طرح یہ اپنے پہلے جو بیت الفتوح ماڈرن والی جو ان کی عبادت گاہ ہے اس میں خطبہ دیتے تھے، یا مسجد وہ جو ہے مسجد فضل جسے کہتے ہیں ٹوٹنگ والی، اس میں جو خطبہ دیتے، پٹنی والی اس میں جو دیتے تھے خطبہ، تو جو گارڈ انہوں نے سائیڈ پہ سائیڈ کھڑے کیے ہوئے، آج مجھے یہ جو ٹیلفرڈ والی جس کو یہ اسلام آباد یہاں پہ نیا جو ان کا قصر خلافت شفٹ ہو گیا ہوا ہے، یا آج کل جہاں سے دیتے ہیں، اس میں آج مجھے 2 کھڑے گارڈ سائیڈ پہ محراب کے دائیں بائیں جہاں پہ یہ خطبہ دے رہے ہیں، اور 2 نیچے بیٹھے ہوئے، اور اس کے علاوہ ہر دروازے کے اوپر بھی احمدی حضرات میری یقین کریں کہ میں مانتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کسی انسان کے ذہن میں کوئی بھی اچھا یا برا خیال آ سکتا ہے، اور ایسی چیز ہو سکتی ہے، لیکن جہاں تک میری معلومات ہیں، اور آپ اس سے ایگری کریں گے، بلکہ اور کوئی وجہ بنتی نہیں ہے کہ میجورٹی جو لوگ، خاص طور پہ یہ کووڈ کے دنوں کی بات کر رہا ہوں جس میں ایک لمیٹڈ لوگ خطبے کے لیے آتے ہیں، وہ سارے وہ لوگ ہوتے ہیں جو وہاں کے کارکنان ہیں، وہ جو عملے کے لوگ ہیں، وہ جو ان کا پرائیویٹ سیکٹری، حفاظت، اور یہ وہ وہاں کھانا پکانے والے ڈرائیور حضرات، دوسرے تیسرے ان کے پرائیویٹ سیکٹریان، یہ اس طرح کا جو عملہ ہے وہ خطبہ سن رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، جو آپ یوں سمجھ لیں کہ لندن سٹی سے آ گئے، وہ ایک خاص مطلب مرحلے سے گزر کے آتے ہیں، اور وہ لوگ ہیں ان میں کوئی بھی ایسا چہرہ نہیں ہوتا
जो अजनबी हो, जो पहली दफ़ा आ रहा हो और जिसको कि इवन मसरूर मियाँ ना जानते हो, ऐसा कोई शख्स मतलब वो आ नहीं सकता। और अगर कोई किसी ने इनवाइट किया हो या कोई विज़िट कर रहा हो, ऐसा मेहमान आ जाए, तो बाकायदा तौर पे उसके बारे में पूरी तरह से छान-बीन, और मेरा ख़्याल है एयरपोर्ट पे भी ऐसी सिक्योरिटी नहीं सख्त होती जितनी कि ये करके तो फिर उसको अंदर लेके आते हैं। अब ये सारी बात का खुलासा ये है कि आप ये सारा सिलसिला करके, इस सारे मराहल से गुज़ार के जब उन अशख़ास को आप अंदर लेके आते हैं, तो फिर ये जो आप बॉडीगार्ड खड़े करते हैं, ये क्या सिर्फ़ नमूदो नुमाइश के लिए, या ये भी कोई जब खलीफा आप बने तो उसके साथ अल्लाह ताला के अहकामात थे कि तुमने अपने दाएं-बाएं इतने गार्ड ज़रूर खड़े करने हैं, वरना तुम्हारा खुतबा कबूल नहीं होगा या तुम खलीफा तसव्वुर नहीं किए जाओगे। मतलब ये क्यों है? मैं जो कहता हूँ या मैं जो समझा हूँ वो ये है, अगर आप उसको डिनाई कर सकें या उसकी कोई तौजीह या उसकी कोई ऐसी तावील करें या वजह आप बता सकें कि देखें जी, हर चीज़ अपनी जगह पे, लेकिन जो मौसूफ मसरूर मियाँ हैं वो किसी पे एतबार नहीं करते। उनको किसी पे एतबार नहीं है कि कोई भी शख्स किसी के दिल में भी आ सकता है और वो ज़ैतून चैनल की बात सुन के तो मसरूर साहब को नुकसान पहुँचा सकता है या उठ के सवाल कर सकता है, ऐसी बात है, ललकार सकता है, ऐसी चीज़ हो सकती है। सॉरी, एक्सक्यूज़ मी। तो मैं जो साहब ये तौजीह पेश करें, तो उनके लिए मैं ये अर्ज़ करूँगा कि ये वो सारे लोग हैं जो मतलब खुतबे के अलावा आम तौर पे मसरूर मियाँ के इर्द-गिर्द फिरते हैं, चलते हैं, उनसे मिलते हैं, उनके दफ़्तर में जाते हैं। उस वक़्त तो कोई बॉडीगार्ड नहीं है, उस वक़्त तो फ्रीली ये मिल सकते हैं। ये खुतबे के वक़्त में दाएँ-बाएँ मुनकर नकीर खड़ा करने का क्या मकसद क्या है? शेख साहब हो सकता है ये जी। मैसेज देने के लिए कि देखो यार मेरे पे भी कोई नजर मारना हो, मैं भी कोई मतलब दुनिया में इंपॉर्टेंट शख्सियत हूँ, मेरे भी पीछे लोग लगे हुए हैं, मेरी जान को खतरा है। हाँ, मतलब खतरा मैं ठीक है, खतरा हर शख्स को है, इनको भी है खतरा, मैं मानता हूँ। लेकिन कहने का मेरा मकसद है कि उस अहाता में, अब मैं अहाता ख़ास नहीं कहना चाहता, फिर वो निदा की बात आ जाएगी कि ये नहीं कौन-सा नहीं, वो नहीं, खाना है। नहीं, वो मैं वही कह खाना रहा हूँ, तो मैं नहीं। वो खाना लेकिन बहुत खराब इस है। अहाता ख़ास के अंदर जिसके बाहर आपने बाकायदा तौर पे वो जो गेट है, उसमें जो शख्स आता है उसकी इत्तला अंदर दी जाती है। तो वहाँ से मतलब ग्रीन सिग्नल आ जाता है, गेट खुल जाता है, चले जाते हैं। फिर आगे आ जाता है जिसमें आपने अपने सारे जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स हैं वो साइड पे रखने हैं। उनके मतलब टर्मिनल से जो सिक्योरिटी का है उसमें से गुज़र के अंदर जाना है। जब वो सारा कुछ हो जाता है तो फिर वो शख्स फ्रीली अंदर फिर सकता है। तो वो लोग होते हैं, मतलब रह क्या गया? जहाँ तक जान को खतरा है, मतलब मेरे लिए ये जो चीज़ है, ये मतलब आई एम सॉरी, मेरे लिए काबिल कबूल या मतलब मेरा नहीं ज़हन तस्लीम करता इसको। ये एक इनके अंदर हसरत, मुझे अब याद आता है वो दौर 60s और 70s का, कि जब मिर्ज़ा नासिर खलीफा हुए थे, तीसरे जो थे, तो उन्होंने अपनी मतलब गाड़ी जो थी उसके आगे मोटरसाइकिल वाले 4 लोग, 2 इधर 2 इधर रखे थे कि जी जिस तरह किसी प्रेसिडेंट की गाड़ी के आगे
बाइक स्क्वाड होता है, इस तरह उन्होंने मोटर बाइक स्क्वाड जो था वो शुरू किया। तो उसके बाद वो चलते हुए अब चूँकि ये कारों का काफ़िला बन चुका हुआ है, स्क्वाड पूरा चलता है साथ, तो गार्ड्स का ये है कि जहाँ पे भी होते हैं जी वो खड़े होते हैं। तो ये सारी इनकी हसरतें हैं, सिर्फ़ एक फ्लैग का रह गया हुआ है, जो कि वो भी अगर चाहें तो लगा लें क्योंकि फ्लैग इनका अपने पास है। कौन हसरतें सा फ्लैग इनकी शेख जो साहब? कुछ जी, फ्लैग फ्लैग कौन सा सर? मतलब देखें जो स्टेट का फ्लैग होता है, जो रियासत का फ्लैग होता है, तो ये इनका अपना चूँकि बाकायदा ये परचम लहराने की तकरीबात भी करते हैं, तो इन्होंने जो अपना अहमदियत का जिसे लवाए अहमदियत कहते हैं, तो वो भी अपनी गाड़ी पे लगा सकते हैं कि जी ये खलीफा साहब का है, ये जमात का है, वो चीज़ें। हम्म। बुनियादी मेरा कहने का मकसद है कि जिस वक़्त इंसान नुमाइशों में आ जाए, इन चीज़ों के अंदर आ जाए, तो वो जो सिलसिला है, जो ये हर वक़्त हर खुतबे के अंदर ये जब पैसे माँगते हैं और लोगों को सादगी की तलकीन करते हैं और खुद जो हैं, ये रेड कारपेट पे चलते हैं और अपने लिए क्या कुछ करते हैं, तो इंसान को अपने कौल व फ़ेल के इस तज़ाद के अंदर भी थोड़ा-सा गौर कर लेना चाहिए कि हमारे दावे क्या हैं, हम लोगों को क्या कहते हैं, लोगों से तकाज़े क्या करते हैं और ये लोग जो हैं, ये बेचारे अपने बच्चों के मुँह का निवाला छीन के, उनके मुँह से खींच के और इनका पेट भरते हैं और इनको देते हैं। मतलब सोचें ज़रा इन चीज़ के बारे में कि ये क्या कुछ कर रहे हैं, क्या नहीं। सो असल जो था वो सॉरी उसके ऊपर चूँकि जो मैंने अर्ज़ की है कि पूरी तरह मालूमात में जब तक ना ले लूँ उस वक़्त तक बड़ी मुश्किल है कि कोई ऐसे ही अ, आधी बात या मतलब गैर मुसद्दक़ा बात करनी, नहीं पूरी बात सही होनी चाहिए। तो असल वो चीज़ थी, बाकी जो मतलब मैंने नोट की है वो इसके अलावा हम्म। जो निदा का केस है या उसका जो मामला है, वो जो मुझे इत्तला मिली है वो ये है कि पुलिस की तकरीबन जो इन्वेस्टिगेशन है वो मुकम्मल हो चुकी है और ये किसी वक़्त भी कोर्ट की प्रोसीडिंग्स जो हैं शुरू हो सकती हैं, जिसमें मतलब जो निदा का बायोलॉजिकल बाप है, क्योंकि वो जब अब्बा कहती है निदा तो वो उसका मकसद उसके नाना मिर्ज़ा ताहिर अहमद होते हैं, लेकिन हम्म। इसका बायोलॉजिकल बाप जो इसके साथ ज़्यादती करता रहा है, जिसका नाम मिर्ज़ा लुकमान है, उसको तवक्को यही की जा रही है कि सज़ा हो जाएगी और वो कैफ़े किरदार तक पहुँचेगा। हम्म। लेकिन उसके साथ मसरूर साहब के लिए ये चीज़ जो है कि वो कम से कम अपनी दस्तार पे और माथे पे इस कलंक के टीके को साफ कर सकते हैं। डॉक्टर मुबशर को और महमूद शाह को सस्पेंड करके या उसके बारे में कोई कमीशन बिठा के कुछ सिलसिला करके तो मतलब थोड़ा बहुत अपने अहमदी लोगों की तसल्ली करवा सकते हैं, क्योंकि अहमदी इस वक़्त बहुत तकलीफ़ में हैं और हम्म। यकीन करें कि निदा के इस आप यूँ कह लें कि निदा की आवाज़ उठाने पे जी अहमदियों की एक बहुत बड़ी तादाद ने अपने अकायद के ऊपर नज़र-ए-क़ानी करनी शुरू कर दी है। उनके ज़हनों में शुबहात पैदा हो चुके हैं, जो कि मुसलमान मौलवी बड़े अरसे से इस चीज़ को मतलब लेके चलना चाह रहे थे, तो नहीं पैदा हो रहे थे। लेकिन यकीन करें, मैं दोबारा इस चीज़ को कहता हूँ और मुझे कोई इसमें आर नहीं है, कोई हिचकिचाहट नहीं है कि बेशक मैं पिछले 20-25 साल से हूँ, लेकिन चूँकि ये मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ख़ानदान का फ़र्द है, निदा जो है और इसने
जिस तरह ये आवाज़ उठाई है, जिस तरह इसका लहजा था, जो इसका दुख दर्द था, जो इसकी चीखो पुकार थी, मतलब वो वाक़ई इसकी तकलीफ़ और कर्ब बला का मुज़ाहरा कर रही थी कि ये किस कर्ब से गुज़र रही है, ये बच्ची किन तकलीफ़ों में से हुई है। तो उसने जमात पूरी को, ख़ास तौर पे ख़वातीन के अंदर ये चीज़ पैदा की है, और एक बहुत बड़ी ख़वातीन की तादाद जो है, वो बाकायदा अपने इन अक़ायद के ऊपर वो उन्होंने किताबें पढ़नी शुरू कर दी हैं, उन्होंने उसके ऊपर सवालात करने शुरू कर दिए हैं। और दूसरी तरफ दिखाई का आलम ये है कि इंग्लैंड की एक खातून जो कि बाकायदा तौर पे लजना में जानी पहचानी और बाकायदा खलीफों के साथ काम करती रही है, मिर्ज़ा ताहिर के साथ और मसरूर मियाँ के साथ। उन्होंने जब एक जर्मनी के कोई गालिबन मुरब्बी थे उनसे बात करने, तो उन्होंने उनसे बात करने से कहा जी तुम अपने खामद को भेजें, आप उनसे, हम तुमसे बात नहीं करना चाहते। अंदाज़ा करें कि सूरत हाल कहाँ तक जा पहुँची है कि जब आप ख़वातीन की इज़्ज़त नहीं कर सकते, जब आप ख़ातून को मतलब एक शुरफ़ा के अंदाज़ में उनसे गुफ्तगू नहीं कर सकते, उनके किसी सवाल का जवाब देना पसंद नहीं करते, इतनी ज़्यादा आप उनके साथ हक़ारत से पेश आते हैं, तो सोच लें कि आपका क्या है, आपके लिए ये चीज़ें थ्रेट बन चुकी हैं। आपके अंदर वो असलियत और हकीकत नहीं है, सच्चाई नहीं है। सो ये जो चीज़ें आ गई हैं सामने, ये इनके अंदर अब वो जिसे कहते हैं ना कि इस घर को आग लग गई घर के चिराग से, ये अपने अंदर से, अपने आप में ये जो अहमियत है, ये खुद मर रही है, ये खुद दिवालिया हो रही है, ये खुद तबाह बर्बाद हो रही है, और ये सारा कुछ इस चीज़ का है। तो इस ज़िमन में अगर कोई किसी का कोई सवाल है तो फारूक जी आप पूछ सकते हैं। जी जरूर। अब कॉल लिंक मैंने दे दिया शेख साहब, अब ठीक है, कॉलर अगर किसी ने आना हो तो आ जाएंगे। और आज का प्रोग्राम इसको हम कोशिश करेंगे शॉर्ट रखेंगे, क्योंकि जैसे शेख साहब ने बता दिया जो असल मुद्दा था, आपने नोट भी किया होगा, ये प्रोग्राम कई दिन से लगा हुआ था शेड्यूल पे। वो शेख साहब कह रहे हैं कि उसमें कुछ है, इशू है, वो जब आएगा पब्लिकली फिर जब उस पर हम मुतमइन होंगे वो ले आएंगे और फिर वो ज़रा मज़ेदार किस्म का होगा। अच्छा, लेकिन तब तक आपको कोई सवाल हो आ जाए, कॉल पे आ जाए। अच्छा शेख साहब, जनरल भी क्वेश्चन फिर कर सकते हैं ना इसमें? जी, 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 प्लीज़। ठीक है, चलें, ऑफ द टॉपिक भी अगर हो आज तो वो भी अलाउ किया जाएगा। अच्छा, मीनवाइल शेख साहब, आप जिनको कह रहे हैं ज़रा अहमदियों को कि ये सोचें, मैं ज़रा दिखाता हूँ, ये कहते तो ये कॉमन अहमदी हैं, लेकिन सबको पता है जमात ने ये बिठाए हुए हैं। ये एक सरकार है, अब ज़रा माइंड ना कीजिएगा, मुझे पता है आपका मौक़िफ़ इनके बारे में यही है कि ये इन लोगों की कोई वो है नहीं है वर्थ, लेकिन मैं आपको इनकी ज़हनी सतह वो चेक कराना चाहता हूँ शेख साहब कि किस कदर ये गुलामी के अंदर हैं बेचारे, कि ये एक साफ साफ सीधी सीधी बेवकूफाना चीज को, अब इसको मैं कैसे आपको समझाऊं कि अगर मिर्जा मसरूर कहीं गंद भी करेगा ना तो ये उसके ऊपर भी सोने का लेबल चढ़ा के कहेंगे देखो देखो प्यारे हजूर ने कितना अच्छा काम किया है। वो थूक भी कहीं फेंकेगा ना तो ये उसको भी जनाब वो फ्रेम करा के तो ये टांग लेंगे वहां पे, और ये अपनी गुलामी का पूरा पूरा सबूत देंगे कि देखें जी प्यारे हजूर ने थूक मुबारक हम पे फेंक दी। ये इनके हजूर ने बच्चों के साथ एक और बोंगी मारी है, जैसा कि आप इनकी बयान कर रहे थे कि बच्चों के साथ ये बड़े फिट चलते हैं, और वीडियो का टाइटल है प्यारे हजूर सहरी में क्या खाते हैं। ठीक है जी, ये आवाज से आपको पता चल जाएगा ये किन का चैनल है। और अरसलान मियाँ, इसका क्लिप सेपरेट निकलना चाहिए यहाँ से, डायरेक्टली इसको यहाँ से आगे से उठा लेना, इसको शॉर्ट क्लिप्स पे अपलोड कर देना जरा नाजरीन के लिए। अब मैं चलाता हूँ शेख साहब, आवाज आए तो बताएं मुझे जरा। जी, आ रही आ रही है जी। ओके। अच्छा, ये धोखाधड़ी का लेवल चेक करें, दुनिया में सबसे बड़े जो खत्म नबूवत के डाकू हैं उन्होंने अपनी वीडियो के स्टार्ट पे आयत ही वही लगाई हुई है, मकाना मोहम्मद सुबहान अल्लाह, क्या बात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा ये लें जी,
یہ میں آپ کو ہلکی سی زیارت کروا دی ہے. باقی تو ان کو بڑے شوق آج کل چڑھے ہوئے ہیں کاپی اسٹرائک وغیرہ کے, تو میں پوری ویڈیو نہیں چلاؤں گا, لیکن آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ کن سرکاروں کا چینل ہے. اب آپ نے جناب اس ناظرین اس بونگی کا لیول آپ نے چیک کرنا ہے کہ یار یہ عقل کی کون سی سطح پہ اتر کے, بلکہ عقل کو چھوڑیں, یہ جہالت اور بیچارے جو ہے نا غلامی کے کون سے گٹروں کے نیچے جو ہے نا یہ چادر بچھا کے سگریٹ پھونک رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں مجھے مست ماحول میں جینے دو. بھائی یہ ہمارے خلیفہ صاحب زندہ باد. یہ سنیں ذرا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى عبده المعصوم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خاکسار میرے اللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج میں آپ کو پیارے امام حضرت مسرور مصعب خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصر عزیز جماعت احمدیہ کے پانچویں اور خلیفہ ایک مجھے بات بیان فرماتے ہیں. ایک بچی کا سوال تھا کہ اچھا ریپیٹ ہو رہی ہے جی. ایک منٹ اب بتائیے گا ذرا. اب میں چلاتا ہوں اس کو, میں تھوڑا واپس کر کے چلاتا ہوں. نہیں قابل سمجھ تھی یا بالکل ڈسٹورٹڈ تھی آواز؟ ہاں نہیں قابل سمجھ تھی. اچھا میں دوبارہ چلاتا ہوں شیخ صاحب, تھوڑا ریورس کر کے چلاتا ہوں. مجھے جسٹ آپ بتا دیجیے اگر ٹھیک ہوا میں کنٹینیو رکھوں گا, ورنہ اس سے ایک کلپ طالب بن نصر عزیز جماعت احمدیہ ابھی ٹھیک تھے کہ پانچواں مصعب خلیفۃ المسیح الخامس. آج میں آپ کو پیارے امام حضرت مرزا مسرور مصعب خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصر عزیز جماعت احمدیہ کے پانچویں اور موجودہ خلیفہ ان کا ایک کلپ سنواتا ہوں جس میں وہ یہ بات بیان فرماتے ہیں. ایک بچی کا سوال تھا کہ پیارے حضور آپ افطاری میں اور سحری میں کیا تناول فرماتے ہیں, کیا آپ کس چیز سے آپ سحری رکھتے ہیں, کس چیز سے آپ افطار کرتے ہیں؟ تو حضور نے جیسے کوزے میں سمندر بند کرنا ہے اس طرح حضور نے جواب بیان فرمایا, اور وہ کتنے پیارے اور میٹھے انداز میں حضور نے جواب بیان فرمایا کہ وہ سننے سے تعلق رکھتا ہے, ایمان کو تازہ کرنے والا وہ. آئے ہائے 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 ناظرین, سننے سے تعلق رکھتا ہے جناب, کوزے میں بند اور پھڑ پھڑا رہا ہے اور جناب پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے اور دھڑا دم دمادم مست کلندر چل رہا ہے. کوزے میں دریا نہیں, کوزے میں سمندر بند کر دیا. چلیں وہ اپنی سوچ کے حساب سے جو بھی بند کر رہے ہیں ان کو کرنے دیں, موجیں کرنے دیں. دیکھیں نا شیخ صاحب, شیر جنگل کا بادشاہ ہوتا ہے, اس کی مرضی وہ انڈے دے وہ بچے دے. یہ جب اپنے آپ میں بادشاہ ہیں جو مرضی یہ کرتے پھرے, میں نے آپ کو کہا نا یہ شیر ہیں یہاں کے احمدیہ جنگلوں کے, یہ شیر ہیں بیچارے. اور اچھا یہ دیکھیں ناظرین, آپ حیران ہوں گے کہ یہ پتہ نہیں کون سی علمی بات آج مسرور صاحب کے منہ سے نکلنے لگی ہے. مطلب شاید انہوں نے کوئی ورلڈ وار 3 کا کوئی حل بتا دیا ہے, یا انہوں نے جو حالیہ کرائسس چل رہے ہیں ان کے اوپر کوئی بتا دیا ہو کوئی ٹوٹکا. کیا پتا کوئی ایسی چیز کھانے سے دنیا جنگوں سے بچ سکتی ہو, یا جو ہمارے یہاں گورنمنٹ کے مسئلے مسائل ہیں عمران خان صاحب کو بیچارے کو, ان کو کوئی ایڈوائز کر دی ہو. دیکھیں نا خلیفہ صاحب ہیں جناب, جیسے بڑا دم چھلے لگا کے تعارف کروا رہا ہے کہ وہ جناب پانچویں خلیفہ ایدہ اللہ بنصر العزیز اور فلان ڈمکان. بس یہ ہنسنا منع ہے, اب جو بونگی آنے لگی ہے اس پہ ہنسنا نہیں ہے. سنیں جی وہ بیان ہے, وہ میں آپ کی نظر کرتا ہوں, وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, ذرا یہ سماعت فرمائیے. وہ بیان فرمایا کہ وہ سننے سے تعلق رکھتا ہے, ایمان کو تازہ کرنے والا وہ بیان ہے, وہ میں آپ کی نظر کرتا ہوں, وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, ذرا یہ سماعت فرمائیے. سحری اور افطاری میں کیا کھانا پسند کرتے ہیں؟ جو میں ناشتہ کرتا ہوں وہی میں سحری میں کھا لیتا ہوں, اور جو میں کھانا کھاتا ہوں وہی میں افطاری میں کھا لیتا ہوں. ہاں واہ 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 واہ. جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے, جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. اس کو سمجھنا پڑے گا ہمیں. میں دوبارہ سے چلاتا ہوں, اس کو آپ سمجھیں کہ جو میں ناشتہ کرتا ہوں وہی میں سحری کر لیتا ہوں, اور جو میں کھانا کھاتا ہوں وہی میں افطاری کر لیتا ہوں. یہ کوزے میں دریا جناب, دوبارہ سے. ہاں یہ ہے کہ اور جو میں کھانا کھاتے ہیں, جو میں ناشتہ کرتا ہوں وہی میں سحری میں کھا لیتا ہوں, اور جو میں کھانا کھاتا ہوں وہی میں افطاری میں کھا لیتا ہوں. ہاں یہ ہے کہ افطاری کھولنے سے پہلے کیونکہ سنت ہے کھجور کھانا, تو کھجور کھا لیتا ہوں. اچھا وہ پیارے حضور اگر مائنڈ نہ کرے, افطاری کھولنی نہیں ہوتی, روزہ کھولنا ہوتا ہے, اور وہ جو روزہ کھولتے ہوئے آپ کر رہے ہوتے ہیں اس کو افطاری کہتے ہیں. ہاں جی ہیں آہو آگے سے لٹرلی انہوں نے واٹ اے کوانسیڈنس,
اور میں نے ہے کیا, مجھے نہیں پتا تھا آگے کیا ہونے والا ویڈیو میں, اور وہ آگے سے مسرور صاحب کیا فرما رہے ہیں سنیں. سنت ہے کھجور کھانا, تو کھجور کھا لیتا ہوں ہیں. تو باقی تم لوگوں کی طرح نہ پکوڑے کھاتا ہوں, نہ سموسے کھاتا ہوں, نہ چاٹیں بناتا ہوں, نہ فضول قسم کی چیزیں بنا کے اتنا کھا لیتا ہوں رات کو افطاری کے بعد مصیبت ہی پڑی رہے, صبح اٹھنا مشکل ہو جائے روزے کے لیے. اور تو روٹین, اپنی روٹین وہی رکھو تبھی مزہ ہے سحری کا. ہم نے تو ایک بنا لیا ہوا ہے اس کو, ایک سحری میں ہم نے ضرور کوئی خاص چیز کھانی ہے اور افطاری میں ضرور خاص چیز کھانی ہے. ایویں بلا وجہ کا خرچ بڑھا دیتے ہیں ہم, کھانے کا بھی خرچ بڑھ جاتا ہے اور پیٹ علیحدہ خراب ہو جاتا ہے. اور روزہ رکھ کے بھی سارا دن سستی رہتی ہے. روزے کا مزہ تو تب ہے کہ جو روٹین کا تمہارا کھانا ہے وہی کھاؤ اور وہی اسی سے روزہ رکھو اور اسی سے روزہ کھولو, ٹھیک ہے جی. اور جو تمہارے لیوش قسم. اچھا اب ناظرین آپ نے پوائنٹ, آپ کہہ رہے ہوں گے یار یہ فاروق بھائی کیا اٹھا لائے ہیں, مطلب روٹین کی ایک بونگی یا شغل میلہ چل رہا ہے, اس میں کیا خاص کیا بات ہے. تو وہ پیچھے جو آپ نے سن لی سارا میرا اس کے اوپر جو پوائنٹ تھا, اب یہاں سے آگے ایک سیریس معاملہ ہونے والا ہے, اور وہ آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ بچوں کو اتنا موٹیویٹ کر کے, حالانکہ میں یہاں بھی ڈس ایگری ان سے کرتا ہوں شیخ صاحب کہ اللہ کی دی ہوئی نعمتیں, اللہ کہتا ہے میری نعمتیں کھاؤ اور پھر میرا شکر ادا. let him complete پہ اس پہ کرتے ہیں بالکل. میں صرف وہ کیوں دے رہا تھا کہ یہاں سے آگے ذرا نوٹ کیجیے گا کہ بچوں کا یہ مائنڈ بنا رہے ہیں جو شیخ صاحب کہ یہ سب کچھ تو ہو گیا فضول, یہ سب کچھ ہو گیا فضول. اب میں بتانے لگا ہوں کہ یہ پیسے بچا کے کرنا کیا آپ نے, سنیں ذرا. اوکے افطاریاں میں جو پیسے بچ جاتے ہیں نا وہ کسی چیریٹی میں دے دو. اس قدر محبت اور پیار سے حضور نے بات بیان فرمائی ہے, اس قدر محبت اور پیار سے حضور نے بیان کیا ہے, اور پھر یہ بھی بات میں بتا دیے کہ چیریٹی میں دے دو. لیوش قسم کی افطاریاں میں جو پیسے بچ جاتے ہیں نا وہ کسی چیریٹی میں دے دو. اس قدر محبت اور پیار سے حضور نے بات بیان فرمائی ہے, اس قدر محبت اور پیار سے حضور نے بیان کیا ہے, اور پھر یہ بھی بات میں بتا دیے کہ رمضان میں افطار کرنے سے لوگ جو ہے وہ کیوں بیمار ہوتے ہیں. وہ صرف اس لیے کہ وہ ارریلیونٹ چیزیں یا ان نیسیسری چیزیں وہ افطاری میں زیادہ تر لے آتے ہیں, اور ان کو جب کھاتے ہیں اور بنا احتیاط کے کھاتے ہیں تو اس وجہ سے پیٹ خراب ہوتا ہے, فوڈ پوائزننگ ہوتی ہے, پیٹ میں کوئی مسئلہ بن جاتا ہے, اور اس وجہ سے پھر سحری میں مشکلات بنتی ہیں. سحری میں روٹی نہیں کھا سکتا, کھانا نہیں کھا سکتا, سحری ٹھیک طریقے سے نہیں کر سکتا, پھر ٹھیک طریقے سے سحری نہیں کرے گا تو دن میں سارے دن ڈال پڑا رہے گا, روزہ بھی خراب ہوگا اور پھر پیٹ بھی خراب ہوگا, وزن بھی بڑھے گا, اور اس طرح بیماریاں بھی جنم لیں گی. تو حضور نے کتنے پیارے انداز سے, کتنے زبردست طریقے سے یہ بات بیان فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ حضور کی عمر دراز فرمائے, اللہ تعالیٰ آپ کا پرشفیق سایہ جو ہے, جو باپ سے بھی زیادہ شفیق شفقت والا سایہ, اللہ تعالیٰ وہ ہمارے سروں پر قائم رکھے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لو جی یہ دریا کوزے میں شیخ صاحب. فاروق اب صرف ایک چھوٹا سا میں اس پہ بات کروں گا, میرا خیال وہ کافی رہے گی, کچھ زیادہ لمبے چوڑے پہ نہیں جاتے. باقی وہ جو صاحب جو یہ جو ہیں کہنے والے, ان کو کہنے دیں. دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ کتنا پیارا جواب, اور یہ شفیق باپ کی طرح, اور فلاں پیاری نصیحت, اور وہ کس انداز سے کی. بچی نے سوال سمپل کیا تھا کہ آپ سحری اور افطاری کیسے کرتے ہیں. اگر موصوف اسی جگہ پہ رکھتے کہ جو میری روٹین ناشتے کی ہے وہی میں اپنائے ہوئے ہوں سحری میں, اور میں نے سحری کے لیے خاص انتظام نہیں کیا, اور جو میں شام کا کھانا کھاتا ہوں وہی میں نے افطاری میں اسی سے افطاری کرتا ہوں, میں کوئی خاص اہتمام نہیں کرتا, بس یہی ہے جو ایک عقل مندانہ اور صحیح جواب تھا وہ یہ تھا. لیکن یہ جو کہتے ہیں کہ کتنا شفیق اور پیارے انداز میں, اور یہ وہ, ان کے جواب سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ موصوف اس بچی کو جانتے ہیں اور ان کے گھر پہ سحری یا افطاری کے لیے جا چکے ہیں, اور وہاں پہ انہوں نے جو ان کی افطاری کرائی وہ ان چیزوں سے کرائی جو فضول چیزیں تھیں, جس کو وہ پکوڑے وغیرہ اور یہ اور وہ. اور اگر ایسا نہیں تھا
تو مطلب اس بچی کو یہ بات کہنی کہ تم ایسے کرتے ہو جیسے یہ کرتے، مطلب کہاں سے انہیں علم ہوا کہ یہ بچی جو پوچھ رہی ہے وہ ان چیزوں کو کرتی ہے؟ اور اگر اتنی بھی عقل کی کمی تھی تو اس گفتگو کو اس انداز میں کہتے کہ جیسے عام لوگ جو ہیں وہ جو روزے کی اہمیت کو نہیں سمجھتے، اس کی روح کو نہیں جانتے اور بڑا اہتمام کرتے ہیں، اس طرح خود اس طرح کر کے جرنلائز کر کے بات کرتے۔ یار کچھ خدا کا خوف ہونا چاہیے، یہ جو نیچے ان کی تعریفیں کرنے والے بغیر سوچے سمجھے صرف یہ جی ہمارے یہ ہیں، مطلب وہ کتنی جاہلوں والی بات کر رہا ہے، نالائکی والی بات کر رہا ہے۔ یہ بالکل وہی ہے کہ جس طرح وہ مرزا طاہر اپنا ناک پونچھتے تھے، کسی ٹیشو پیپر سے وہ پھینکتے تھے، کھانا کھا کے منہ صاف کرتے تھے تو وہ بھی لوگ پکڑ کے تو گھروں کو لے جاتے تھے تبرک کے طور پہ۔ ایگزیکٹلی یہ جو جانگلی صاحب تھے یہ وہی باتیں کر رہے ہیں۔ مطلب وہ کیا کہہ رہا ہے، کیا کر رہا ہے۔ بچی کے سوال کا مختصر سا جواب تھا جس کے اوپر اس شخص نے اپنی پوری جہالت، حماقت اور اپنے علم کا دریا بہا دیا اور انہوں نے کوزے میں سمندر بند کرا دیا۔ چل ایک کوزہ انہوں نے اپنے سر میں مار لیا ہے۔ اچھا چھوٹی سی میں جو شیخ صاحب جو میں پوائنٹ رکھنے لگا تھا نا، میں نے اس میں اسی لیے ناظرین کو کہا تھا کہ نوٹ کریں، beside all this nonsense انہوں نے ایک چیز پہ لے کے آئے ہیں بچی کو، اور یہ بچوں کا جو ذہن بنا رہے ہیں کہ اچھا چلیں یہ سارا کچھ تو ہو گیا، جو بھی اللہ کی نعمتیں ہیں، نہیں یہ ناشکرے ہیں انہوں نے نہیں کرنا، وہ ایک سائڈ پہ یہ ہو گیا جی فضول۔ اچھا کرنا کیا ہے آپ نے ناظرین؟ آپ نے کچھ نہیں کھانا، آپ نے بھوکے رہنا ہے، پیٹ پہ پتھر باندھ لینے ہیں اور وہ سارا کا سارا پیسہ لا کے ان کو چندے میں دے دینا ہے۔ وہ اس میں بھی چندہ گھسا دیا ہے، افطاریوں اور سحریوں میں بھی چندہ، چندہ برائے رمضان اس کا نام ان کو چاہیے میرے خیال میں رکھ دیں، چندہ رمضان، کیونکہ وہ فطرانہ وغیرہ جو ہے نا اگر اس پہ آئیں گے تو وہ اسلامک ٹرم ہو جائے گی ذرا، لیکن چونکہ انہوں نے ڈبل لینی ہوتی ہے ہر چیز اس میں بڑھا چڑھا کے، تو اس کو آپ کچھ اس طرح کر کے رکھ دیں، افطاریوں کا چندہ یا سحریوں کا چندہ۔ جو پیپے بجانے والے آتے ہیں یہاں ہمارے پنجاب میں تو شیخ صاحب یہ روٹین ہوتی ہے کہ وہ آتے ہیں صبح سحری کے ٹائم آپ کو اٹھاتے ہیں، ان کے ہاتھ میں گھی کا خالی جو ہے نا وہ ٹین ہوتا ہے، اس کو وہ بجاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں اٹھو بھائی اٹھو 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 بھائی روزے رکھ لو۔ اور شام کو وہ آتے ہیں پھر اپنے سے کی روٹی لینے کے جو صبح ہم بجا کے گئے تھے اب ہمیں نا آپ کھانے کے لیے دیں، تو لوگ ان کو دیتے ہیں بڑے اچھے طریقے سے۔ تو منصور صاحب کو چاہیے کچھ لانچ کر دیں اس طرح، یار خدا کا خوف کریں، ہر چیز میں چندہ۔ اب بچوں سے آپ سحریاں اور افطاریاں چھین کے اس سے بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں چندہ دے دیں، بس ہمارے پیٹ بھرتے جائیں اور خود کچھ نہ کھائیں۔ یہ ایک پکچر پچھلے دنوں شیخ صاحب شیئر ہوئی تھی ٹویٹر کے اوپر، ایک نا پکچر شیئر ہوئی تھی کہ ایک گائے ہے وہ ہرا ہرا کھا رہی ہے اور پیچھے ایک سائڈ کو دودھ دے رہی ہے اور ایک جناب خالی ڈبے میں وہ گوبر نکال رہی ہے۔ اب اس گائے کے اوپر انہوں نے لکھا تھا کہ یہ ہے احمدیہ خلافت یا احمدیہ خلیفہ، اور یہ جو کھا رہا ہے یہ احمدیوں کے چندے ہیں، اور جو دودھ وہ پی رہے ہیں وہ عہدے داران ہیں، اور جو عام کا دیانی ہے نا اس کے لیے انہوں نے گوبر کا ڈبہ پیچھے رکھا ہوا ہے۔ میں چلیں اس کو آپ کہہ لیں جی یہ ایک نازیبا حرکت کی ہے، کسی نے کی ہے، آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ بالکل حقیقت ہے کہ یہ ان بیچاروں کی، شیخ صاحب چھوٹے چھوٹے بچوں سے ان کو بھی کہہ رہے ہیں یار کھانا چھوڑ دیں ہمیں چندے دیں، ہے کو حد ہے یار ان کے لالچ کی۔ اس کو اپنا فاروق کس طرح کہہ سکتے تھے؟ میں تو حیران ہوں، مطلب یہ علمی طور پہ مطلب اتنا دیوالیہ پن انتہا ہو گئی ہے کہ مطلب ایک شخص یہ دعویٰ رکھتا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اس منصب پہ فائز کیا ہے، اور اس کے علم اور عقل کی عالم یہ ہے کہ اسے بات تک نہیں کرنی آ رہی کہ وہ یہ کہ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ جماعت اپنی کو ایک میسج دے سکتا تھا، وہ یہ کہہ سکتا تھا کہ دیکھیں جس طرح کے دنیا، میرے الفاظ پہ غور کیجئے گا، کہ جس طرح کے عام طور پہ مسلمان یا دنیا افطاری کے وقت میں بڑا اہتمام کرتے ہیں، ایک سے زائد کھانوں کا، لیوش قسم کی افطاریاں کرتے ہیں، فلاں چیزیں کرتے ہیں، اس کی بجائے اگر سادگی سے کر لیا جائے جس سے آپ کی صحت بھی برقرار رہتی ہے، روزے کی روح بھی قائم رہتی ہے، اور اللہ بھی اس چیز کو پسند کرتا ہے، اور آپ فضول خرچی سے بھی بچتے ہو، اور یہ جو ہے وہ پیسہ وہی آپ آخر میں غریبوں کی مدد کے لیے، مستحق لوگوں کے لیے آپ ان کو کھانے پینے کا سامان دے سکتے ہیں، سمپل از دیٹ ون۔ لیکن جو بھی اس نے گفتگو اس طرح کی ہے، میرا مطلب اس میں ذرا سی بھی
अकल, इल्म, मतलब उसका जो मनसब है उसके मुताबिक वो बात ही नहीं बन रही। और ये जो तारीफ़ें करने वाले हैं, जो हाथ चूमने वाले हैं, जो फलाँ चीज़ें, बाप से ज़्यादा फलाँ करना, ये वो। अब मैं क्या करूँ सिवाय इसके कि इनके ऊपर इन्ना लिल्लाह पढ़ सकते हैं और क्या हो सकता है। जी, चलें। ठीक ठीक, बहुत अगर शुक्रिया। कोई अच्छा, कॉल मेरे है ख्याल तो में ले कॉलर लें, कोई नहीं वरना है, क्योंकि बस ठीक है आज फिर। हमने लेट इसको लेट कर दिया था काफ़ी, रमज़ान की रातें हैं और जी, अब यहाँ 1 तकरीबन बजने वाला है, इसलिए कॉलर शालर तो कोई नहीं है, बट इस टाइम जो है ना ठीक। घर में शेख साहब, ये तो मुझे खुद जो है ना शादी के बाद पता चला है कि जब घर में आपके गवर्नमेंट हो ना, तो साथ वाली चारपाई पे कॉल पे बोलना ये बड़ा खतरनाक काम होता है। जी, कुछ दोस्त कहा बिल्कुल सही। करते थे कि फारूक साहब रात को हम कॉल पे नहीं आ सकते, आप नहीं हमारी मजबूरियां समझते, तो मैं समझ गया हूं हाँ, उनकी मजबूरियां, बहरहाल। चलें। अच्छा, बहरहाल एक बंदे ने सवाल किया है कि रमजान में अहाता खास खुला होता है या बंद होता है? अच्छा, यार ये मैं तो हम अब पता क्या नहीं ये कह कौन सकते से हैं? अहाता ख़ास का पूछ रहे हैं। अगर तो पाकिस्तान वाले का पूछ रहे हैं तो वो तो 24 घंटे ही उनका खुला होता है। और वाह, पाकिस्तान में तो चीज़ें जो है ना, अब बहुत सारी चीज़ें या हैं, पॉलिटिकल हो जाएगी मेरी बात, लेकिन बड़ी सारी चीज़ें शेख साहब आपने सुना होगा सोशल मीडिया पे आजकल 24 घंटे वो काम कर रही हैं। बहरहाल चलें जी, ठीक है। बहरहाल इसको हम फिर सम अप करते हैं मेरे ख्याल में। अच्छा, बहुत 1-2 मिनट अगर कमेंट में किसी ने सवाल लिखना हो तो लिख लें, अगर उसका कोई चक्कर है, कमेंट में अगर आपने लिखना है तो लिख लें यार, वरना फिर इसको एंड करते हैं। नेक्स्ट एपिसोड अब इस मौजू पे जब भी आएगा तो वो फिर वही होगा जो आपसे प्रॉमिस किया है, उसमें एग्जैक्ट हम उस टॉपिक पे बात करेंगे जो अभी हम आपको बता नहीं सके कि क्या है, किसके बारे में है। जब वो थंबनेल देखें, चैनल को सब्सक्राइब रखें तो लाजमी कर लीजिएगा। बाकी अच्छा, ईद के बाद ऐसे इंशाल्लाह है जो है ना। कि अगर बाज़ दोस्त जो बाद में इस वक़्त शामिल नहीं है, बाद में सुनते हैं, जी अगर किसी दोस्त का ताल्लुक स्पेन से, पुर्तगाल से अगर हो, तो वो मुझसे व्हाट्सएप पे रब्ता कर ले। शायद हो सकता है अगले महीने में, मतलब इन 2 मुल्कों में को विज़िट कर रहा ठीक हूँ मैं। ठीक, ज़बरदस्त हो गया जी शेख साहब। लो जी, आप जा रहे हैं जनाब घूमने फिरने, मतलब खबरें जो है ना सही निकली हैं, आपने जैतून से जो है ना आपको डॉलर शालर आ रहे हैं। अच्छा, अच्छा जी, बाकी अल्लाह जैतून दे रहा है भाई, अब ये ज़ैतून नहीं, अल्लाह दे रहा है। वो कहाँ से दे रहा जैतून है, ये उसकी जैतून मर्ज़ी है। जैतून का हाल ही, और रिटायरमेंट के आ रहे हैं, पता है हमें, मैं शुक्र कर रहा हूँ। अच्छा, वो जैतून का हाल ये है कि अभी प्रोग्राम से पहले जो है ना घंटा लगा के इंटरनेट सही किया है, और वो मोबाइल को यूं करके सीढ़ियों पे रखा है, ऊपर करके वो ताक में उसमें, कि यार वो सिग्नल पकड़ ले ऊपर से और हम प्रोग्राम कर लें। और जनता कहती है जी ये जो है ना डॉलर जैतून वाले इनके पास बहुत है। चलें बहरहाल, खैर, चलें। अच्छा, मैं वो करने लगा था, मेरे ज़हन से निकली हाँ, वो मैं ये अर्ज़ कर रहा था शेख साहब, आज भी वो मुझे आपने बताया ना कि वो आवाम को ज़रा कन्फ्यूजन हो रही है कि ज़ैतून एफएम लाइव के ऊपर जो प्रोग्राम चल रहे हैं उनका क्या सीन है। मेरे भाई, हाँ, वीडियो हमने जो लगाई थी न्यूज़ इसके ऊपर, ज़ैतून न्यूज़ के ऊपर, उसमें बताया था कि लाइव स्ट्रीम्स हमारी जो है ना वो इसी पे कंटिन्यू रहेंगी ज़ैतून न्यूज़ के ऊपर, जबकि प्रॉपर तौर पे हमारा पहला कंटेंट उस पे वापस नहीं आ जाता। कादियानियों ने जो रिपोर्टें कर करके उसको डिलीट करवाया था, उस पे स्ट्राइक्स भेजी थी। अब हम वो उसको जो है ना उसका जिस तरह से भी हमने उसको हैंडल किया है, वो कंटेंट वापस आ रहा है। बस कट टू शॉर्ट बात ये है, डिटेल्स में आपको नहीं बता सकता, कंटेंट वापस आ रहा है, उसको हम चला रहे हैं वीडियोस को, क्योंकि अगर हम उठा के इसी तरह से सारी 100 वीडियो 200 वीडियो एक ही दिन में अपलोड कर देंगे तो उसको कौन देखेगा, और वो जो है ना फिर पीछे ही दब के कहीं रह जाएंगी। तो वो एक एक वीडियो करके उसमें एडिट करके हम, क्योंकि इनको बड़ा उस पर मसला और तकलीफ है जी कि हमारे प्यारे हजूर साहब की जो है ना शक्ल मुबारक ना आप दुनिया को दिखाएं, वो पता नहीं दिखाने लायक नहीं है या क्या इशू है, हम वरना आपको स्ट्राइक भेज देंगे। तो वो हम नहीं दिखा रहे हैं उसके ऊपर, उसको ब्लर करके जहां जहां कहीं भी बीबी मसरूर, मेरा मतलब है मियाँ मसरूर की जो है ना बापर्दा फोटो आती है, हम उसको हाइड करके, और जमात के लोगोज, एमटीए के लोगो वगैरह, क्योंकि हर चीज जो रजिस्टर्ड है उस पर ये स्ट्राइक ठोक रहे हैं, उनको हाइड करके कंटेंट हम चला रहे हैं बाकी का। तो वो अगर जिन लोगों ने नहीं देखा हुआ, जो नए हैं, या कुछ दोस्त कह रहे थे कुछ प्रोग्राम मिसिंग है, हमने नोट्स बनाने हैं, वो आप देख सकते हैं उनको स्टडी के तौर पे। लेकिन मैं बता दूं वो टोटली रिपीट चल रहा होता है, लेकिन उसको हम एज ए लाइव रख के चला रहे होते हैं ताकि कंटेंट दोबारा से उसमें चल जाए, यूट्यूब को ये ना लगे कि जी डिट्टो उठा के इन्होंने पिछला ही वो डाल दिया है। इसमें फिर बड़े जो यूट्यूब पे कंटेंट डालते हैं उनको पता है बड़े इश्यूज हो जाते हैं।
تو لائیو براہ راست جو فریش اسٹریمنگ آ رہی ہے وہ زیتون نیوز کے اوپر صرف آ رہی ہے. باقی چینلز پہ شارٹ کلپ جو ہے اس کے اوپر ان پروگرامز میں سے چھوٹی چھوٹی کلپس, جیسا کہ ابھی یہ افطاری والی نکل جائے گی مسرور صاحب کی, وہ کلپس آ رہی ہیں اس کے اوپر. زیتون ایف ایم لائیو کے اوپر جو ہے اس کے اوپر پرانا ہی کنٹینٹ اس کو ہم سیٹ کر کے دوبارہ چلا رہے ہیں. یہ تھا جناب. شیخ صاحب چلیں ہم اس کو میرے خیال میں اب اینڈ کرتے ہیں. اگر آپ اس ایشو کے حوالے سے کوئی ان کو پیغام دینا چاہتے ہو آخری تو ویل اینڈ گڈ, ورنہ پھر ہم اس کو کرتے ہیں. ٹھیک ہے, انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ اگر ہو سکا جانے سے پہلے تو اگر کوئی ایک پروگرام کر سکا تو ٹھیک ہے, ورنہ پھر واپس آ کے جون کے مہینے میں ہی پروگرام ہوں گے, کیونکہ میری واپسی جو ہے وہ جون میں. اچھا, آپ کا یہ کتنے مہینے کا ٹور ہے یہ بھی؟ اچھا, اس کے اگر آپ چاہیں شیخ صاحب تو بتا دیں ذرا ناظرین کو, سوال پھر آنے شروع ہو جانے ہیں بعد میں اور مجھے جو ہے نا وہ جواب دینے پڑیں گے سب کو. اچھا, ویسے ہے کہ پروگرام میرا 1 ماہ کا ہے, تو میں جہاں جہاں پہ بھی جاؤں گا کوشش کروں گا کہ اگر وہاں سے آپ لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہ سکوں, اور پروگرام اگر وہاں سے ہو سکیں جس ملک میں بھی جاتا ہوں, تو میں زیادہ تر مطلب ہسٹوریکل تاریخی مقامات کو وزٹ کرتا ہوں. تو جہاں پہ بھی گیا وہاں سے اگر آپ لوگوں کو دکھا سکا لائیو, تو مطلب جس طرح مطلب الحمرہ ہے غرناطہ کے اندر اسپین میں, اور مسجد قرطبہ ہے جو اب ایک چرچ بنا دیا گیا ہے. حالانکہ میں پہلے بھی جا چکا ہوں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایسی خوبصورت چیزیں جگہ ہیں کہ حسرت ہوتی ہے کہ دوبارہ تو موقع مل رہا ہے تو میں دوبارہ جا رہا ہوں وہاں. اسی طرح باقی جس کسی اور ملک میں بھی گیا, کیونکہ میرا ارادہ ہے 3-4 ملکوں میں جانے کا, تو وہاں سے بھی آپ لوگوں سے رابطہ رہے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, جزاک اللہ شیخ صاحب, بہت شکریہ. چلیں ناظرین, آج کا پروگرام اینڈ کرتے ہیں. میرے خیال میں اب تو جو ہے نا ملاقاتیں شاید عید کے بعد ہی ہوں, لیکن ان دنوں میں اگر وہ معاملہ سیٹ ہو گئے تو ایک لاسٹ وہ پروگرام آ جائے گا. اب جب عید شید پڑھ کے انشاءاللہ واپس آ جائیں گے جناب, آپ کے جو کھابے شابے ختم ہو جائیں گے, تو شیخ صاحب تو ٹور پہ ہوں گے, اس میں اپڈیٹس جو بھی ہوں گی وہ آتی رہیں گی. شیخ صاحب جس بھی سوشل میڈیا کے تھرو وہ کہہ رہے ہیں اس کو کر لیں گے, وہ میں آپ کو اپڈیٹ کر دیا کروں گا. باقی پھر جو کنٹینٹ ہے ہمارا پچھلا جو ہوا سارا انہوں نے معاملہ کیا, اس میں کوشش کروں گا پھر ذرا ایڈمن ہمارے ہیں ان کو لگا کے نا ذرا 1 مہینے میں وہ اگر نکل جائے تو ڈیلی کی ایک چلا کے اس کو وہ سارا کا سارا کنٹینٹ ہم واپس لے آئیں. بہت سارے دوستوں کے میسج آ رہے ہیں کہ اس میں ہمیں پرانے کچھ چاہیے. اس میں شیخ صاحب اور عامر بھائی نے 1-2 پروگرام کیے تھے, وہ بڑی زبردست سیریز چلی تھی. ایک تو جو لاہوری اور یہ جو اب احمدیہ گروپ ہے ان کے درمیان جو کمپیریزن تھا, اس میں پھر ایک لاہوری احمدی آتے بھی ہوتے تھے کال کے اوپر, اس ویڈیو کی. اور پھر اسی طرح نعمان عالم کے ساتھ عامر بھائی کی ایک ڈیبیٹ تھی. اسی طرح کے چند بڑے مشہور پروگرام ہیں. اور ایک وہ تھا جس میں جناب وہ نہایت چھپی ہوئی بات کی تھی, اس کے بعد یہ سارے اسٹرائک بھی ویسے شروع ہوئے تھے, تو اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. وہ انشاءاللہ جو ہے نا وہ سارے کے سارے واپس آ جائیں گے. تو پھر اس کے بعد شیخ صاحب جب واپس آ جائیں گے پھر اسی طرح سے اسٹریمنگ. عامر بھائی بھی ابھی رمضان کی وجہ سے تھوڑے بیزی ہیں, ان کی اپنی بھی کلاسز اور لیکچرز بھی ہیں اسی نے. اس کے بعد انشاءاللہ جوائنٹ اسٹریمنگ پھر شروع ہوگی اور دمادم مست کلندر جناب. تب تک پھر مزے کیجیے جناب, روزے ووزے رکھیے. اور میں تو مسرور صاحب کی طرح آپ کو یہ نہیں کہوں گا کہ بالکل مر جائیں اور ان کو چندہ دے دیں. اللہ کی نعمتیں ہیں, اللہ نے جتنا آپ پہ پابندی لگائی ہے اتنی دیر آپ رہیں. یہ نہ کریں کہ اپنا پیٹ ہی پھاڑ لے کھا کے, لیکن اللہ کی نعمتیں ہیں بھائی, جتنی برداشت ہو سکتی ہیں اتنی کھا کے اللہ کا شکر ادا کریں. کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ بھی تو قرآن میں فرماتے ہیں نا کہ میری نعمتوں کا ذکر کرو, میری نعمتوں کا ذکر کرو, میرا شکر کرو, میرا ذکر بلند کرو لوگوں کے سامنے. بتاؤ کہ یہ ہمارے رب کی دی ہوئی نعمتیں ہیں. چندے بھی دیں, سارا کچھ کریں, رمضان میں صدقہ خیرات کریں, لیکن ان سے بچ کے, یہ چوروں کے ٹولے سے جو بچ کے, یہ سارا کا سارا جو چور ٹبر اکٹھا ہوا ہے نا, یہ جو گلی گلی میں شور ہے, مسرور کا پورا ٹبر چور ہے, اس سے بچ کے بھائی ان کو آپ پیسہ بھی دیں گے اور یہ اسی پیسے سے جناب جو ہے نا پھر شرابیں خرید کے جناب شینڈی بنیں گے, اور اسی پیسے سے جناب یہ وہ چلائیں گے ہاتھ خاص وغیرہ, اور آپ لوگوں کے اوپر ظلم بھی کریں گے اور آپ کا استحصال بھی کریں گے. ملتے ہیں جناب آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے اپنے پیاروں, قریبی رشتہ داروں, عزیزوں, دوستوں سب کا بہت سارا خیال رکھیے گا. تمام فرقے بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں, تمام بچے ان مربیوں کی پہنچ سے دور رکھیں. عقیدہ زیادہ خراب ہو تو قرآن و سنت سے رجوع کریں. مجھے اپنے ہوسٹ اور دوست فاروق اور ہمارے مہمان کے شیخ کو دیجیے اجازت. فی امان اللہ, اللہ حافظ.